ترجمان شرافت بسوانی کا استقبال کرے کہ دلوں سے درد کا کاٹا نکال دیتا ہے۔ اگر بات اچھی ہے سچی ہے تو آخری مصرے پہ میں آپ کا تعاون چاہوں گا کہ دلوں سے درد کا کاٹا نکال دیتا ہے، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ دلوں سے درد کا کانٹا نکال دیتا ہے، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ جلوہ فروز صدر محترم معزز شعراء کرام و تمام حاضرین مشاعرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، بہت مشکور ہوں اپنے بڑے بھائی عالمی شہرت یافتہ شاعر جناب وسیم رامپوری صاحب کا، جن کے توسل سے آپ کے درمیان حاضر ہونے کا موقع اللہ رب العزت نے عنایت فرمایا۔ دائز پر میرے تمام کرم فرما شعراء کرام تشریف فرما ہے، اشفاق بہرائچی صاحب، فاروق عادل صاحب، کلیم طارق صاحب اور واحد انصاری صاحب و دیگر تمام سجاد بھائی وغیرہ، ان سب سے دعائیں لیتا ہوں اور چار مصروں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ اس سے قبل کہ میں نعت پاک کا مطلع پڑھوں، ایک بار درود پاک پڑھ لیں، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بار ذرا بلند آواز سے مچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ، ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ آپ لوگ بھی بول دیجئے کیونکہ یہ بزم نبی ہے، یہاں پر جس طریقے سے آپ حصہ لیں گے انشاءاللہ میدان محشر میں اسی طریقے سے آپ کو نوازا جائے گا۔ آپ لوگ بھی مچل کے کہہ دیے سبحان اللہ۔ حاضر کرتا ہوں دوستو، چار مصرے پڑھتا ہوں اور اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں، سماعت فرمائے، حاضر کر رہا ہوں دوستو۔ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی خواہش ہوتی ہے، ایک شاعر کی کیا خواہش ہے، حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے، چار مصرے پڑھتا ہوں۔ میری خواہش یہ نہیں چاند ستارے لکھ دے، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ میری خواہش یہ نہیں چاند ستارے لکھ دے، مانگتا ہوں میں یہی ہاتھ پسارے لکھ دے، مانگتا ہوں میں یہی ہاتھ پسارے لکھ دے، اس بدنے کی گلے موت لگا لے مجھ کو، اس بدنے کی گلے موت لگا لے مجھ کو، میری تقدیر میں توبہ کے نظارے لکھ دے، پہلے کی گلے موت لگا لے مجھ کو، اس سے پہلے کی گلے موت لگا لے مجھ کو، میری تقدیر میں تیزوہ کے نظارے لکھ دے۔ واہ واہ، مشاعرے میں مائک کی سیٹی سے ٹرین میں ٹیٹی سے بہت ڈر لگتا ہے، آپ صحیح کر کے رکھیے۔ بہت بہت شکریہ آپ حضرات کی محبتوں کا، ذرا ایک بار مچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ، دونوں ہاتھ لہرا کے کہہ دیجئے سبحان اللہ، اور نبی کے نام پہ لہر کے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے کہ میری خواہش یہ نہیں چاند ستارے لکھ دے، مانگتا ہوں میں یہی ہاتھ پسارے لکھ دے، مانگتا ہوں میں یہی ہاتھ پسارے لکھ دے، اس پڑھنے کی گلے موت لگا لے مجھ کو، واہ واہ واہ، اس پڑھنے
शुक्रिया दोस्तों। आइए चार मिसरे और नाज़िम मुशायरा जनाब अकरम जलालपुरी साहब के हवाले से पढ़ता हूँ। बहुत ही खूबसूरत निजामत कर रहे हैं माशाल्लाह। पूरे हिंदुस्तान में जहाँ आपकी निजामत होती है तो मुशायरे को कामयाब समझा जाता है मेरे अजीज दोस्तों। इससे कबल की मुशायरा अपने पाए तकमील तक पहुँचे उससे कबल ही लोग मुशायरे की जमानत ले लिया करते हैं। आइए दोस्तों चार मिसरे पढ़ता हूँ हजरत के हवाले से। समाज फरमाए, जरा एक बार मचल के कह दीजिए सुभान अल्लाह। हाजिर करता हूँ समाज फरमाए दोस्तों के। मेरे दिल का है ये अरमान मदीने वाले, मेरा दिल आओ मेरी जान मदीने वाले, मेरा दिल आओ कल जाए मेरी जान मदीने वाले।